یہ ماتمداروں سے دیگر مومنین سے گزارش ہے کہ اس میں شرکت کریں خدا کا کہنا ہے شہید زندہ ہے خدا کا کہنا ہے شہید زندہ ہے حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے سب مل کے جواب دیں مولا آباد رکھے آپ تمام کو سب مل کے جواب دیں شہید زندہ ہے حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے خدا کا کہنا ہے شہید زندہ زہرا سے نبی نے رو رو کر کریں گے ہم شیطان محب تیرے رو کر اصل کا وعدہ ہے نبھایا جاتا ہے نبھایا جاتا ہے اصل کا وعدہ ہے نبھایا جاتا ہے خدا کا کہنا کہے گا محشر میں یہ غالب اکبر ہے ماتم سرور نجات کا محور حسین کا تو ہے وہی ہمارا ہے لٹا کے گھر اپنا حسین کہتے ہیں کٹا کے سر اپنا حسین کہتے ہیں حسین کے ساتھ تو مر نہیں سکتے کٹا کے سر اپنا تو مر نہیں سکتے یہاں کا کہنا زندہ ہے خدا کا کہنا
رہنا ہے شہید زندہ ہے شہید زندہ ہے حسین زندہ ہے شہید زندہ ہے حسین کے جیسا نہ بن سکا کوئی بیان ہے خالق کا نہ بن سکا کوئی ہاشمی صاحب ہے نہ کرے سرور عطا ہے سرور کے کرم ہے یہ ان پر شاہ سلام نلے شبیر و شبر سلام شاہ سلام نلے شبیر و شبر سلام شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے خاتم اکبر سلام شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے قابض اکبر سلام شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے زینب کلثوم سلام شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے ثانی حیدر سلام شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے کاچی سکینہ شاہ سلام نلے کاچی سکینہ سلام شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے شاہ سلام نلے شیلک مولا سلام شاہ سلام نلے شیلک مولا سلام شاہ سلام نلے